سیدنا و مولانا بالقاسم محمد. اصل چیز جس کی جانب آئمہ نے توجہ دلائی ہے, جا کر دیکھیے روایت میں, جا کر دیکھیے صحیفہ سجادیہ میں, جا کر دیکھیے مکارم الاخلاق میں, کہ آئمہ اپنی نورانیت حاصل کرنے کے لیے اپنے شیعوں کو کیا بات. فلال الکتائب سہم اللہ الصائب فارس المشارق والمغارب علی ابن ابی طالب. دنیا ہو ایک طرف بھی تو ہم پر ظفر نہ پائے, فاقوں میں شیر بھی ہو مقابل تو منہ کی کھائے, کس دبدبے سے جوہرے تیغے علی دکھائے, اب کچھ علم نہیں اجل آئے کہ جان جائے. کہتا تھا منہ کو پھیر کے وہ آسمان جناب عباس تیری آبرو میں فرق آئے گا, ارے پانی پیا تو نہ میں وفا ڈوب جائے گا. میں کہوں گا بی بی ارے تلوار تو جب ہوتی نا جب تیرے بیٹے کی آواز سنا. یا فاطمہ هذا حسين كعبة السيوف الآن.